बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। यूँ लगता है कि हमने अपने हालात से, अपने वाक़यात से ना सीखने की कसम खा रखी है। जब तक हमारे ऊपर दबाव ना डाला जाए, जब तक हमें बराह रास्त ना लाया जाए रास्ते पे, हम नहीं कुछ करते। इस वक्त पाकिस्तान के दोस्त ममालिक भरपूर कोशिश कर रहे हैं हमें समझाने की कि खुदा के वास्ते अपने हालात ठीक कर लो, अपने मुल्क के लिए मदद नहीं मांग रहे। और जाहिर है हम इस पोजीशन में भी नहीं है कि किसी की मदद करें, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान से गुजारिश कर रहे हैं कि अपने मामलात को ठीक करो। जिसकी मिसाल मैंने आपको कल सऊदी अरब के नए वज़ीर दाखिला के हवाले से दी, जो पाकिस्तान आए हुए हैं। वो सदर से मिले और फिर अपने उन्होंने माना कि दोस्त ममालिक हमें यही ताकीद कर रहे हैं कि तहम्मुल से काम लो, अकल से काम लो, ठंडे दिलो दिमाग से काम लो। हमें यूएई के प्रेसिडेंट की कॉल आई, सब कुछ हो रहा है, लेकिन हम नहीं समझेंगे। हम अपनी तारीख से सबक नहीं सीखेंगे, अपने हालात से सबक नहीं सीखेंगे, क्योंकि हमारी अनाएँ और हमारी ज़िद्दें बहुत बड़ी हैं। अब ज़रा ख़बर सुन लीजिए। ख़बर यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त सियासी तनाव है, वायलेंस की ख़बरें बहुत ज़्यादा हैं, क्रैक डाउन हो रहा है, जिस पर हमें तशवीश है कि नहीं है। लेकिन हमारे अरकान कौमी असम्बली और सेनेट जो हैं वो भरपूर तकरीरें कर रहे हैं, और जिस ढिठाई और बेशर्मी से पाकिस्तान में जारी फाशिज़म को डिफेंड कर रहे हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। वो तो कह रहे हैं कि हमने चीफ जस्टिस और अदलिया के ख़िलाफ़ तबले जंग बजा दिया है, हमने अदलिया की बात नहीं सुननी, हमने जजेस को ट्रायल करना है, हम इमरान खान को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया आपके मामलात पर आंखें बंद करके नहीं बैठ सकती। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। इसकी पहली वजह यह है कि आप जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन जो हमारी है वो ऐसी है, हम ऐसी पोजीशन पर हैं जहां पर आपके साथ दुनिया के दीगर मुल्कों पर असरात पड़ते हैं। दूसरा, आपके पास वो सलाहियत है जो दुनिया के बहुत कम ममालिक के पास है। ऐसे में ये नहीं हो सकता कि आप ये कहें कि हालात जितने मर्जी ख़राब होते हैं दुनिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे मामलात से दुनिया को फ़र्क पड़ता है, और दुनिया फिर बराह रास्त मुदाखलत करती है। अब आपको पता है कि अमरीकी कांग्रेस की जानिब से एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया गया, और कांग्रेस के अरकान जब स्टेप उठाते हैं तो उसके लॉन्ग लास्टिंग असरात मुरतब होते हैं, इसलिए प्रॉब्लम हो सकती है। अब ये हम पर है कि हम इससे क्या समझते हैं। अब ख़बर सुन लीजिए। अमेरिका के 66 अरकान कांग्रेस ने अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन को पाकिस्तान के मामलात पर ख़त लिखा है, और आपको पता है कि अगर ब्लिंकन इस पर कुछ स्टेप नहीं लेंगे तो कांग्रेस वाले उसको बुला भी सकते हैं, उससे सवाल जवाब भी कर सकते हैं, बहुत कुछ हो सकता है। तो अब कांग्रेस ने बाकायदा अमरीकी हुकूमत पर दबाव डाला है। उन्होंने ख़त में लिखा है, अब ये 65-66 अरकान का नंबर बहुत बड़ा है। एक तो ख़त लिखा जाना बहुत अहम है, दूसरा कोई 2-4 लोग लिखते तो कहते कोई इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन 65 का फिगर बहुत बड़ा है, और ये खुद एक बड़ी खबर है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जमहूरी अक़दार और इंसानी हुकूक का एहतराम यकीनी बनाने के लिए दबाव डाला जाए, जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में एक तो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स ख़तरे में हैं, इंसानी हुकूक की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। फिर अमरीकी अरकान कांग्रेस ने इस ख़त में सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन पर तशवीश का इजहार किया है, और साथ ही मुतालबा किया है कि आज़ादी इजहार राय और इज्तिमा की आज़ादी पर किसी भी खिलाफ वर्जी की तहकीकात की जाएँ। जिसका मतलब है कि उन्हें भी अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जिस तरह इख्तलाफ राय रखने वाले लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, गायब किया जा रहा है। आज की खबर का आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुरीदके में जलसा करना था, लेकिन डीसी की जानिब से इजाज़त नहीं मिली। क्या इमरान खान और तहरीक इंसाफ का जलसा करना जुर्म है? क्या उन्होंने रेड जोन में जलसा करना था, जहां दफ़ा 144 नाफिज है? आपको पता है इस्लामाबाद में दफ़ा 144 के नफाज के बावजूद जिस तरह की गैदरिंग वहाँ पर होती है, जिस तरह से आला अदलिया को गालियाँ दी जाती हैं और इदारे हाथ बांधे सब देखते रहते हैं, क्या ऐसा कुछ करना था? क्या फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ एक भी मुकदमा दर्ज किया गया दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी का, या आर्टिकल 245 की खिलाफ वर्जी का? तो इसका जवाब नहीं है। इस आर्टिकल 245 और दफ़ा 144 का मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ को जलसा नहीं करने देना, तहरीक इंसाफ को हिलने नहीं देना।
اب ان اراکین کانگریس نے یہ باتیں کی ہیں اور ساتھ ہی کہا ہے کہ اس سلسلے میں اپنے سفارتی اختیارات کو بروئے کار لایا جائے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کی پوزیشن ایسی ہے کہ دنیا کو اس کا فرق پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی تناؤ اور تشدد پاکستان میں صورتحال کو بگاڑ سکتا ہے۔ جو خبر آ رہی ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ یو ایس کانگریس مین ارج بلنکن ٹو پش پاکستان آن ہیومن رائٹس وائلیشن۔ اب اس کے اندر میں ایک چھوٹا سا حصہ پڑھ دیتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ دا لیٹر سینٹ ٹو سیکرٹری بلنکن ہائی لائٹس دا urgency for the United States to ask to halt its democratic backsliding and emphasize the need for robust measures to safeguard human rights, freedom of speech, press freedom and the rule of law۔ تو ان کا کہنا ہے کہ اس ساری صورتحال کو دیکھا جائے ورنہ پاکستان کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ اور میں بار بار کہتا ہوں کہ اس کا دنیا پر امپیکٹ آتا ہے، اور آپ نے کل بار بار دیکھا کہ سعودی عرب کے وزیر داخلہ آئے، آج شہباز شریف اور ایران کے وزیر اعظم کے درمیان ملاقات ہوئی، بلوچستان کے شہر پشین میں یہ ملاقات ہوئی۔ ایران اور پاکستان کے درمیان انرجی پروجیکٹ ہے 110 میگا واٹ بجلی درآمد کا، تو یہ ایک پازیٹیو بات ہے۔ تو ہمارے دوست ممالک ہمیں بہت پیار سے سمجھا رہے ہیں کہ نہ کرو، لیکن ہمارے ہاں جو بڑے عہدوں پر براجمان لوگ ہیں ان کے ذاتی مسائل ہیں، ان کی انائیں بڑی ہیں اور وہ ایک دوسرے سے بدلہ لینا چاہتے ہیں، اور اس بدلے کی آگ میں جلتے ہوئے لوگ پاکستان کا نہیں سوچ رہے، جس کا امپیکٹ آپ کی اور میری زندگی پر آ رہا ہے، اور وہ اس پر خوش ہیں کہ ہم نے اس کو گرا لیا۔ ذرا اندازہ کریں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عقیل کریم ڈیڈی یہاں پہ آئے زمان پارک عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے، پھر وہ کچھ انڈسٹریلسٹ سے بھی ملے، اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو چیزوں کو بہت آسانی سے اور تیزی سے سمجھتے ہیں کیونکہ وہ مارکیٹ کے اندر کام کر رہے ہیں۔ عقیل کریم ڈیڈی نے رات کو جیو نیوز شو میں تصدیق کی کہ ان کی ٹیم نے مذاکرات کرانے کی کوشش کی ہے، لیکن انہیں امید نہیں بلکہ اندھیرا نظر آ رہا ہے۔ اور وجہ کیا ہے؟ وہی ضد اور انا ہے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے مریم نواز جو کل تک ہمیں بھاشن دیتی تھیں، وہ کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی کو سیاسی جماعت کہنے والے بے ایمان لوگ ہیں۔ گڈ ہو گیا۔ اب اس سائیکوپیتھ عورت کی مطلب بخلاہٹ کا اندازہ لگائیں کہ یہ اب مذہبی فتوے دینے پہ آ گئی ہے۔ پھر کہتی ہے کہ پی ٹی آئی سیاسی جماعت اس لیے نہیں ہے کیونکہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی۔ مطلب سیاسی جماعت تو اس کو کہتے ہیں جس کے پیچھے جسے جنرل کیانی نے لگایا ہو۔ سیاسی جماعت تو وہ ہے جو جنرل ضیاء الحق کی چھتری تلے پروان چڑھی ہو، جس کا لیڈر ایک بھگوڑا ہو، مفرور ہو، مجرم ہو، جس پر پاکستان سے پیسہ چوری کر کے لے جانے کا الزام ہے، جو 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر 4 ہفتوں کے لیے گیا اور 4 سالوں سے وہیں بیٹھا ہے کہ میں نے نہیں آنا، مجھے جیل نہیں جانا، حالانکہ اس کے اپنے بھائی کی یہاں حکومت ہے۔ تو سیاسی جماعت اسے کہتے ہیں۔ پھر کہتی ہیں کہ عمران خان مکافات عمل کا شکار ہیں، اور عمران خان اللہ سے توبہ کرو اور نواز شریف سے معافی مانگو۔ ظاہر ہے یہ پاکستان کی سب سے بڑی معزز شخصیت ہے، اور پاکستان میں ایک ہی لیڈر ہے جس کا نام نواز شریف ہے۔ اس وقت ان کے بھائی کی حکومت ہے اور وہ پاکستان تشریف لانے کو تیار نہیں ہیں، اور وہاں پہ بیٹھ کے بھاشن دیتے اور مذہبی کارڈ یوز کرتے ہیں۔ اب اس سارے سینیریو میں عمران خان کو ایک بہت بڑی پیشکش کی گئی ہے، وہ بہت بڑی پیشکش ہے، اور وہ پیشکش یہ ہے کہ عمران خان فی الحال ملک سے باہر چلے جائیں، کیونکہ پاکستان کے 2 ہی پیٹرن رہے ہیں، جیل میں ڈال دو یا پریشرائز کرو اور ملک سے باہر بھیج دو، کیونکہ شریفوں اور زرداریوں کا یہی ٹرینڈ رہا ہے۔ اب عمران خان کو یہ پیغام پہنچایا گیا کہ ملک سے باہر چلے جائیں۔ مقصد یہ تھا کہ عمران خان باہر جائیں گے تو عمران خان کی اخلاقی پوزیشن کمزور ہوگی، دوسرا ان کے اراکین کو توڑنا آسان ہوگا، ان پر پریشر ڈالنا آسان ہوگا۔ رات کو عمران خان نے اس پیشکش کو بھی ٹھکرا دیا۔ عمران خان نے کل رات الجزیرہ کو انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ میں اپنی آخری سانس تک پاکستان میں ہی رہوں گا، میرا ملک چھوڑنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب ایسے میں جب ایک شخص اس لیول کا ہو کہ وہ اتنے مشکلات کے پہاڑوں میں بھی اکیلا ڈٹ کر کھڑا ہو، اس کی کیا اس بھگوڑے کے ساتھ تشبیہ دینا جو لندن میں بیٹھ کر چکن ونگز کھاتا ہو اور کہنے کو بیمار ہو، کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان ہار جائے گا؟ میں بار بار کہہ رہا ہوں، اور پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سبق بھی یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں، سیاسی لوگ غیر سیاسی طریقے سے نہیں ہارتے،
اور عمران خان تو قسمت کا دھنی ہے، اور عمران خان کو فی الحال صرف خود عمران خان ہی دے سکتا ہے شکست، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، باقی وقتی اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔